अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान हाज़िर खिदमत है। आज हम एक नए सेगमेंट का आगाज़ करने जा रहे हैं जिसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि हमारी तारीख़ में वो कौन कौन से मौक़े हैं, वो कौन कौन से इक़दामात हैं जिनको ना उठाकर, ना इस्तेमाल करके हमने अरबों डॉलर्स गंवा दिए। आज जिस अहम इशू को डिस्कस करेंगे वो है नून लीग का जो पिछला दौर था सन 2013 से लेकर 18, इस दरमियान नून लीग ने एक्सपोर्ट्स के मैदान में पाकिस्तान को 56 अरब डॉलर्स का नुकसान पहुंचाया है। जी हाँ, आज मैं आपको एदाद शुमार से साबित करूंगा। आज के तमाम एदाद शुमार जो हैं, हुकूमत पाकिस्तान की बात की जाए तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के होंगे, और अगर बांग्लादेश की बात की जाए तो एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो ऑफ बांग्लादेश के होंगे। दोनों सर्टिफाइड इदारे हैं। तो अगर बात करें सन 2013 जून के महीने में नवाज शरीफ साहब ने तीसरी मर्तबा प्राइम मिनिस्टर का हल्फ उठाया, तो उस वक्त जो पाकिस्तान की टोटल एक्सपोर्ट्स थी, गुड्स और सर्विसेज दोनों, वो थी 31.52 करोड़ डॉलर्स, जो कि बांग्लादेश से 1 अरब 60 करोड़ डॉलर ज़्यादा थी। उस साल बांग्लादेश की टोटल एक्सपोर्ट्स 29 अरब 96 करोड़ डॉलर्स थी सन 2013, जिस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत ख़त्म हुई, और उस हुकूमत की नाहली और करप्शन को सब जानते हैं। लेकिन ये तो बहुत कॉम्पिटेंट आए थे, इनको सरप्लस में एक्सपोर्ट्स मिली बांग्लादेश के मुकाबले में। लेकिन हुआ क्या, अगले ही साल सन 2014 के अंदर पाकिस्तानी एक्सपोर्ट्स बढ़ने की बजाय 1 अरब डॉलर्स कम हुई और ये 30 अरब 40 करोड़ डॉलर्स रह गई, जबकि बांग्लादेश की एक्सपोर्ट्स पिछले साल से 3.5 अरब डॉलर्स बढ़ गई, और वो बढ़कर 33 अरब 40 करोड़ डॉलर्स हो गई। यानी एक साल के अंदर ही हम बांग्लादेश से 3 अरब डॉलर्स पीछे चले गए, जबकि हम उनसे 1.5 अरब डॉलर्स आगे थे। फिर इसहाक डार ने यहाँ तक जुल्म खत्म नहीं किया। सन 2015 का फिस्कल ईयर आया तो बांग्लादेश 34 अरब 40 करोड़ डॉलर्स पे गया, 1 अरब डॉलर्स फिर सरप्लस हुआ, और हम उनसे 4.5 अरब डॉलर्स नेगेटिव में चले गए। हमारी जो एक्सपोर्ट्स थी वो कम होकर 29.90 मिलियन डॉलर्स रह गए। अब देख लीजिए हमारे साथ नून लीग के दौर में क्या होता है। ये वो दौर था जब हम इंपोर्टेड सस्ते जूते इस्तेमाल करते थे, फूड बेवरेजेस, घर के इस्तेमाल की चीज़ें इंपोर्टेड सस्ते दामों, सस्ता डॉलर। क्यों? मुल्क में प्रोडक्शन थी नहीं, इंपोर्ट करके सस्ती। हमको बताया जाता था तरक्की बहुत है, और हम बड़े खुश थे, और आज भी हमारे बहुत सारे नाज़रीन इसी वजह से खुश होते हैं। इसके बाद साल आया 2016, हमारी जो एक्सपोर्ट्स थी वो मज़ीद गिर गई। हम 27.5 अरब डॉलर्स पे आके गिरे, और बांग्लादेश की एक्सपोर्ट्स कितनी थी? 37 अरब 70 करोड़ डॉलर्स। अब वो देखिए हर साल अपनी एक्सपोर्ट्स ऐड कर रहे हैं। पहले साल 3.5 अरब डॉलर्स ऐड की उन्होंने, फिर दूसरे साल 1 अरब डॉलर ऐड की, इस साल उन्होंने 3 अरब 30 करोड़ डॉलर्स ऐड की। और हमने क्या किया, अपनी एक्सपोर्ट्स पहले साल 1 अरब डॉलर कम की, उससे अगले साल 500 मिलियन डॉलर कम की, उससे अगले साल फिर हमने 2.5 अरब डॉलर्स अपने एक्सपोर्ट्स जो हैं वो कम की। और फिर बात आती है सन 2017 की। उस साल जब हमारी अल्लाह अल्लाह करके नवाज शरीफ से जान छूटी, तो हमारी एक्सपोर्ट्स तारीख की कम तरीन सतह पर वापस आई। बांग्लादेश 38.5 अरब डॉलर्स एक्सपोर्ट के साथ दुनिया में फ़रोग़ पा रहा था, और हम गिरकर 27.5 अरब डॉलर्स पे आ गए। कहाँ? 31.5 अरब डॉलर्स पीपल्स पार्टी के दौर में 2013 में, और कहाँ 27.5 अरब डॉलर 2017 में। ये वो दौर है जब दुनिया के अंदर पेट्रोल, डीजल, ऑयल सस्ता तरीन था, गैस सस्ती थी। उसके बाद इसहाक डार को मुल्क से मफरूर करवाया गया, जिनका बंदा था बरतानिया, उनके पास भेज दिया गया। मिफ्ता इस्माइल आए, उन्होंने कुछ अच्छे फैसले किए, तो सन 2018 के अंदर हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं कुछ बढ़ी, और टोटल एक्सपोर्ट्स बढ़ के 30 अरब डॉलर्स हुई। लेकिन इस वक्त तक बांग्लादेश की टोटल एक्सपोर्ट्स जो हैं वो 41 अरब 20 करोड़ डॉलर्स हो चुकी थी। यानी हमसे 11 अरब 20 करोड़ डॉलर्स ज़ायद एक्सपोर्ट्स बांग्लादेश की हो चुकी थी। अगर इस फ़र्क को हम कैलकुलेट करें तो हमने 5 सालों के दौरान 40 अरब डॉलर्स उनसे कम कमाए हैं। और इसके अलावा जिस रफ्तार से उन्होंने अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाई हैं, अगर हम भी उसी तवातर से
ہم چونکہ ان کے آگے تھے، اپنی جو سپیڈ ہے برقرار رکھتے تو ہماری ایکسپورٹ 16 ارب ڈالرز بڑھنی چاہیے تھی، اور یہ کل ملا کے ہمارے پاس جو رقم آنی تھی وہ 56 ارب ڈالرز ہونی تھی، جبکہ ہمارے جو فارن ریزرو تھے وہ تو بے حال تھے۔ وہ کس طرح کہ 2013 کے اندر بنگلہ دیش کے جو فارن ریزرو تھے وہ 18 ارب ڈالرز تھے، اور 2013 میں پاکستان کے 11 ارب 44 کروڑ ڈالرز تھے، اور 5 سالوں کے دوران بنگلہ دیش کے فارن ریزرو کے اندر 14 ارب ڈالرز کا اضافہ ہوا، اور یہ بڑھ کر 32 ارب ڈالرز ہو گئے، جبکہ ہمارے 5 سالوں کے دوران صرف 5 ارب ڈالرز بڑھ کے 16 ارب 40 کروڑ ڈالرز ہوئے۔ یہی وجہ ہے کہ جب پی ٹی آئی کی حکومت آئی تو ہمارے جو ریزروز تھے وہ صرف 2 مہینے کی امپورٹس کے لیے کافی تھے۔ ملک اس قدر دیوالیہ ہو گیا تھا، 18 سے 20 ارب ڈالرز کا ملک کا خسارہ چل رہا تھا۔ یہ مہربانیاں سابق حکومت کر کے گئی۔ یہ تمام اعداد و شمار میں آپ کو آفیشیل دے رہا ہوں، فگر جتنے دے رہا ہوں یہ ایکسپورٹس جو ہیں گڈس کی اور سروسز کی کمبائنڈ ہیں۔ اگر ہم بات کریں کہ بنگلہ دیش نے کہاں کہاں امپروو کیا، ایک تو ٹیکسٹائل میں بہت زیادہ امپروو کیا، دوسرا بنگلہ دیش نے سروسز سیکٹر کی جو ایکسپورٹس تھیں اس میں بہت گین کیا۔ اگر سن 2013 کی بات کی جائے تو اس کی کل ایکسپورٹس میں جو سروسز کا حصہ تھا وہ صرف 2 ارب 90 کروڑ ڈالرز تھا، لیکن 2018 میں وہ بڑھ کر 6 ارب 60 کروڑ ڈالرز ہو گیا۔ دوسری طرف پاکستان کی ایکسپورٹس میں سروسز کا حصہ تھا 6 ارب 70 کروڑ ڈالرز 2013 میں، جو کہ 2018 میں گھٹ کر 5 ارب 20 کروڑ ڈالرز رہ گیا۔ اب مجھے بتائیے یہ جو مہربانی نون لیگ اسپیشلی نواز شریف اور اسحاق ڈار کر گئے، اس کو آپ کس طرح جسٹیفائی کریں گے؟ اچھا، اس دوران میں نہ تو ملک میں کوئی بڑے ڈیم بنے، جتنی موٹر ویز بنی وہ قرضے لے کر بنائی گئیں، وہ ہمارے اوپر پھر قرضہ آ گیا، نہ ملک میں کوئی بڑے انڈسٹریل پارکس بنے کہ جہاں پر انڈسٹری لگی ہو، لوگوں کو روزگار ملا ہو۔ ہاں، بجلی کے منصوبے لگے، لیکن بہت مہنگی بجلی کے منصوبے لگے کیونکہ ان میں کمیشن کھائی گئی۔ کوئلے کے منصوبے لگے، اس میں کمیشن کھائے گی، گیس سے بجلی بنانے کے منصوبے لگے، اس سے کمیشن کھائے گی، اور یہ دونوں فیول جو ہیں وہ امپورٹڈ فیول ہیں، اور ان کی قیمتیں اس وقت دنیا کی تاریخ میں بلند ترین سطح پر ہیں۔ تو جب اب یونٹ مہنگا ہوتا ہے تو نون لیگیوں کو چیخیں نہیں مارنی چاہیے، برداشت کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ساری مہربانیاں ان کے مفرور قائد ہمارے اوپر تھوپ کر گئے ہیں۔ وہ تو خود لنڈن میں مزے اٹھا رہے ہیں، لیکن میں اور آپ، ہمارے بچے اس کو اگلے کم از کم 10 سال تک برداشت کرنے پر مجبور ہیں۔ اب پاکستان کے اندر کچھ سلور لائننگ ہے، جی بالکل ہے۔ جو گزشتہ سال اینڈ ہوا، مالیاتی سال 2021 جون کے اندر، اس میں پاکستان کی ٹوٹل ایکسپورٹس جو تھیں گڈز اور سروسز کی، پاکستانی تاریخ کی بلند ترین سطح پر گئیں۔ وہ کس طرح؟ ہم نے 31 ارب 55 کروڑ ڈالرز کی سروسز اور مصنوعات ایکسپورٹ کی ہیں، جبکہ اس سے پہلے جو ریکارڈ تھا وہ پیپلز پارٹی کا ریکارڈ تھا 2013 کا، جب 31 ارب 52 کروڑ ڈالرز کی مصنوعات اور سروسز ایکسپورٹ کی گئی تھی۔ اس سال انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے تمام ریکارڈ ٹوٹیں گے، اور ہماری جو ٹوٹل ایکسپورٹس ہوں گی وہ 38 ارب ڈالر سے لے کر 40 ارب ڈالرز کے درمیان ہوں گی، اور یہ ایک بڑا اچھا آپ سمجھ لیجئے اضافہ ہوگا ہماری اکانومی کے لیے، ہماری انڈسٹری کے لیے۔ ہم دعا گو ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ جو مینوفیکچرنگ کا، ہمارے اندر جو انڈسٹریلائزیشن کا پروسیس شروع ہوا ہے، یہ تیز تر ہو، کیونکہ ملک کے اندر اب جو بجلی بنانے کی کیپیسٹی ہے وہ 37,000 میگا واٹ ہے، جبکہ ابھی ترسیل میں کچھ پرابلم ہے، اتنی بجلی اب ہم پہنچا نہیں سکتے گھروں تک بھی اور انڈسٹری تک بھی، کیونکہ راستے میں لائنیں کمزور ہیں یا گریڈ اسٹیشن کمزور ہیں۔ جبکہ بنگلہ دیش کو اب انرجی کا ایشو بھی ہے، وہاں کی جو بجلی بنانے کی ٹوٹل کیپیسٹی ہے وہ 25,000 میگا واٹ ہے۔ اس میدان میں بنگلہ دیش ہم سے پیچھے ہے۔ پھر دونوں ملکوں کی بڑی ایکسپورٹس جو ہیں وہ ٹیکسٹائل ہیں، تو بنگلہ دیش اپنی 90% کاٹن جو ہے وہ دنیا بھر سے امپورٹ کرتا ہے، اس پہ تقریباً 4 سے 5 ارب ڈالرز سال کے خرچ کرتا ہے، جبکہ ہم جو ہیں 2-3 سال پہلے تک اپنی تمام کاٹن خود ہی پروڈیوس کر رہے تھے 100%، اور انشاءاللہ اس سال بھی ہم اپنی تقریباً 80% کاٹن خود پروڈیوس کر لیں گے۔ بڑے اچھے رزلٹس آ رہے ہیں اس کے، ہم ایک دو دنوں میں آپ سے وہ خوشخبری شیئر کریں گے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اگلے سال جس طرح اس دفعہ اچھا ریٹ ملا کاٹن کا، تو زیادہ کاشتکار جو ہیں وہ کاٹن جب سوئنگ کریں گے تو کاٹن کی پروڈکشن زیادہ ہوگی، تو پاکستان کے نہ صرف ایکسپورٹس بڑھیں گی، ہمارا کسان جو ہے وہ تگڑا ہوگا، ہمیں امپورٹس نہیں کرنی پڑیں گی۔
ناظرین، ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ پاکستان کے لیے آسانیاں پیدا کرے تاکہ ہمارے حالات پہلے سے بہتر ہو سکیں۔ اللہ نگہبان۔